पंचायत बुलाई है। ये नॉर्थ इंडिया का एक कल्चर है जो वहाँ बैठकर लोग जो है तय करते हैं अपने मामलात को। हम लोगों ने भी समझा कि यहाँ पर जो मुसलमानों के इश्यूज़ हमारे सामने आते हैं उन तमाम को लेकर यहाँ पर भी एक महापंचायत बुलाई जाए। इश्यूज़ तो बहुत हैं, मुस्लिम यानी पूरा जिस्मी दर्द से छन्नी छन्नी है। उस हवाले से दर्द कहाँ कहाँ से फूट कर निकलेगा कह नहीं सकते, लेकिन हमने फोकस किया है कुछ इश्यूज़ के ऊपर कि इन इश्यूज़ में हमको कुछ फ़ैसले करना चाहिए। मसलन ये कि मुसलमानों की जान माल इज़्ज़त आबरू का तहफ़्फ़ुज़ हम कैसे कर सकते हैं, क्या इसका कोई प्रावधान है, कॉन्स्टिट्यूशन में है, शरीयत ने क्या इजाज़त दी है, मुसलमान क्या सोचते हैं, उसके बारे में हम संजीदगी से सोचेंगे। क्योंकि जानवरों के नाम पे मुसलमानों को मारा जाता है और लाशों को गोलियां मारी जाती हैं, तो उस एतबार से बहुत संजीदा मसला है और संजीदगी से इसको हल करना चाहते हैं। फिर ये कि हम किस हैसियत से यहाँ रहना चाहते हैं ये भी फ़ैसला हमको करना पड़ेगा कि मुसलमान होने की हैसियत से रहना चाहते हैं या दूसरों के रहम करम पर हम रहना चाहते हैं। मसलन शादी हम कैसे कर रहे हैं, तलाक़ हम कैसे दें, विरासत हम कैसे बाँटें, ये तो बहुत पर्सनलाइज्ड इश्यूज़ हैं, लेकिन इसको भी दूसरों की मर्ज़ी के मुताबिक हम करें, इस हैसियत से रहना चाहते हैं या अपने उसूल, अपने ज़वाबित, अपने पर्सनल लॉ के साथ रहना चाहते हैं, ये फ़ैसला भी हमको करना पड़ेगा। तीसरी बात ये है कि हम अपनी नस्लों को यहाँ कैसे देखना चाहते हैं, हम जैसे हैं वैसी, या हमसे कोई अलग से उनकी कोई शक्ल हम देखना चाहते हैं मुस्तक़बिल में। चूँकि एजुकेशन का जो सेफ्रोनाइजेशन हो रहा है उससे हमको ऐसा लगता है कि ये सिर्फ़ तालीम के बढ़ाने के लिए और तालीम को आगे बढ़ाने के लिए नहीं, बल्कि ज़हनों को तब्दील करने के लिए, ईमान और अक़ीदे को तब्दील करने के लिए भी मनसूबाबंदी है। NCERT वग़ैरह के जो प्रावधान हैं और जो नई तालीमी पॉलिसी अब लागू होने वाली है नई हुकूमत की, उससे हमें इस बात का शदीद ख़दशा है कि यहाँ मुसलमानों के दीन और ईमान पर डाका ज़रूर डाला जाएगा। और अदर जो करिकुलम एक्टिविटीज़ है उसमें भी सूर्य नमस्कार है, वंदे मातरम का कंपल्शन है, सरस्वती वंदना है, ये जो लोग करना चाहते करें, हमको क्या एतराज़ है, लेकिन ये हम भी करें ये नहीं हो सकेगा और मुसलमान किसी भी सूरत में इसको नहीं करेंगे। इन तमाम चीज़ों के मामले में कम से कम ये 3 मुद्दों के ऊपर ये महापंचायत कोई फ़ैसला ले, इसीलिए हमने यहाँ पर उनको बुलाया। और इसमें जो तजावीज़ आएगी इंशाअल्लाह, जो दूसरे इससे हटकर जो तजावीज़ आएगी उसको भी एक कमेटी के हवाले करेंगे और उस पर भी होमवर्क करके कोई फ़ैसला करेंगे। एक शुरुआत है हमारी। मुस्लिम पर्सनल लॉ में मुदाखलत जो चल रही है, इस ताल्लुक से जो है तो उनके कोई इजलास न लिए जाए, किसी किस्म का कोई जो है तो मुज़ाहरे वगैरह न करें फ़िलहाल आज की पोजीशन में, क्योंकि वो उस पर कुछ संजीदगी से काम कर रहे हैं। जी, तो इस सिलसिले में आपका क्या कहना है? असल में मुस्लिम पर्सनल लॉ का मसला तो अभी आ गया है, पंचायत का फ़ैसला हम बहुत पहले कर चुके थे, एक बात। दूसरी बात यह है कि मुस्लिम पर्सनल लॉ के नाम से उन्होंने प्रोग्राम करने से रोका है। इसके अलावा जो प्रोग्राम हो सकते हैं उसके लिए उन्होंने कोई रोक नहीं लगाई है। तीसरी बात यह है कि पर्सनल लॉ के तहत पूरे मुल्क की सूरत हाल है, हमने सिर्फ डिस्ट्रिक्ट के लोगों को जमा किया है, एक छोटी सतह पे हमने जमा किया है। पर्सनल लॉ बोर्ड के सामने यूपी के इलेक्शन हो सकते हैं और दूसरे मामलात हो सकते हैं कि अगर जलसे जुलूस वगैरह किए जाएँ तो मुमकिन है कि इससे जो है जो सोशल फैब्रिक है उस पर असर पड़े, तो उनका एक फ़ैसला सही है। पर्सनल लॉ के मामले में हमने ये भी फ़ैसला करना है कि जो इश्यूज़ हमारे पर्सनल लॉ के हैं उसमें हम मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के साथ रहेंगे, ये भी एक चीज़। अच्छा, आपका इजलास शुरू होने से पहले ही तहरीरी तौर पर बहुत सारी तजावीज़ यहाँ पे तलब कर ली। जी जी, तो ये जो तजावीज़ आएंगी इसके ताल्लुक से क्या फ़ैसला? तो ये तजावीज़ जो मेरे हाथ में है, मैं भी देख रहा हूँ इसको, ये तजावीज़ ये जो मैंने मुद्दे रखे हैं शुरू में इससे रिलेटेड है, इसमें कोई इजाफ़ा करते हैं तो वो तो हम आज ही फ़ैसला करेंगे इंशाल्लाह। और अगर उसके अलावा और मुख्तलिफ़ तजावीज़ हैं उसको एक कमेटी के हैंड ओवर करेंगे, वो कमेटी उसको सॉर्ट आउट करके अपनी एक रिपोर्ट देगी, उस रिपोर्ट पे फिर फ़ैसला करेंगे। मुसलमानों के खिलाफ में तो जो है तो अलग अलग तरीके से साजिशें की जा रही हैं, उन साजिशों को तोड़ने के लिए, उन्हें ख़त्म करने के लिए, उनका मुकाबला करने के लिए आपके पास में क्या लाहे अमल है? 2 चीज़ें हम कहना चाहते हैं, एक तो ये कि साजिशों से आगाही होना चाहिए। जब तक मालूम ही नहीं होगा कि क्या साजिशें हमारे ख़िलाफ़ की जा रही हैं उसका तोड़ हम निकाल नहीं पाएंगे। इसलिए हम ये चाहते हैं कि आगाही का प्रोसेस, जहन साजी का प्रोसेस पहले हो और उसके बाद मिल बैठ कर उसको जो है निपटने का मसला भी हल।
تو جب تک معلوم نہیں ہوگا کہ اس کو کیسے یہ ہے کیا، تبھی نہ تو اس کو نپٹنے کا موقع آئے گا. اس لیے ہم کہتے ہیں کہ آگاہی ضروری ہے، اور آگاہی ایک ایمان کا وصف ہے. یعنی اپنے احوال سے معلومات حاصل رکھنا یہ ایمان کا وصف ہے. ہم اس کو پریورٹی پہلے دے رہے ہیں. آپ کا پہلا مسئلہ جو ہے تو عوامی بیداری ہے. عوامی بیداری ہے، اس کے بعد ایکشن پلان. آپ کا نام؟ ضیاء الدین صدیقی نام ہے. جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا. حق آیا اور باطل بھاگا. تو حق والے انشاءاللہ آئیں گے ایک ساتھ، تو باطل کی ہمت نہیں ہے کہ وہ ٹک جائے. باطل خود بخود مٹنے کے لیے ہے. اور تیسری بات میڈیا کے سلسلے میں کہ یہ میڈیا نے جو ہنگامہ برپا کیا ہے جھوٹ کا اور فریب کا، تو اس سے صرف چیخنے اور چلانے سے نہیں ہوگا، بلکہ ہم کو اس کا متبادل پیش کرنا پڑے گا. ہمارا اپنا میڈیا ہو. کتنے کروڑ پتی مسلمان ہیں جو اپنا چینل چلا سکتے ہیں، اپنے اخبار نکال سکتے ہیں. تو ایسے مسلمانوں کو، غریب مسلمانوں کو آگے بڑھنا چاہیے اور اپنا میڈیا اور اپنا نیٹ ورک قائم کرنا چاہیے تاکہ حق بات بھی پہنچائی جائے. اس لیے کہ حق بات کہنے کے لیے ہر وسیلہ اور ہر چیز، مسلمان آخری امتی ہے، اس کو ہر وسیلے کو اختیار کرنا چاہیے. اس لیے حدیث میں آتا ہے الحکمت ضالۃ المؤمن حیث وجدها فهو احق بها. حکمت کی ہر بات وہ مومن کا حق ہے. اس دنیا میں پورا کا پورا یہ مومن کا حق ہے. دنیا ہمارے لیے چل رہی ہے، اگر ہم نہیں رہیں گے تو دنیا بھی باقی نہیں رہے گی. یہ ان کو سمجھایا جائے لوگوں کو کہ مسلمان باقی ہے تو تم باقی ہے، مسلمان باقی نہیں رہے گا تو تم بھی باقی نہیں رہے گے. یہ میری تجویز ہے. اللہ ہمارے ایسے اتحاد کو باقی رکھے. پوسٹ شیئر کرنے کے لیے نہیں ہے، نہ برتھ ڈے سیلیبریشن کے لیے ہے، نہ ہمارے فوڈ کے لیے ہے. اللہ آج کے دور میں اللہ تعالیٰ نے بڑا ہتھیار مسلمانوں کے پاس یہ دیا ہے کہ سوشل میڈیا ہے، جہاں خود کا اخبار آپ نکال سکتے ہیں، جہاں اپنا خود کا چینل چلا سکتے ہیں. تو آپ یہاں پر ایک بڑی تعداد نوجوانوں کی ہے، اس لیے میں اپیل کرتا ہوں کہ سوشل میڈیا کا استعمال لوگ صحیح کریں. اس سے میں یہ ثابت کرنا چاہ رہا تھا کہ ہماری جو اکثر جو ہماری گیدرنگز ہوتی ہے، جہاں پر ہم ہمارے افراد کو جمع کرتے ہیں، اور وہاں پر ہم وہ لوگ اس امید سے آتے ہیں کہ آج میرے مدعے کی بات ہوگی، آج میرے سماجی، میرے مذہبی معاملات اور میری جو زندگی گزارنے کا طریقہ ہے اس پہ کچھ بات ہوگی. لیکن بات کچھ اور ہی ہوتی ہے، اور جو لینگویج استعمال ہوتی ہے اتنی فصیح اردو ہوتی ہے کہ جو لوگوں کو سمجھ میں آتا ہے وہ پہلے سے سمجھے ہوئے ہوتے ہیں. اور جو بیچارہ ہمارا ایک گیرج میں کام کرنے والا، ایک دھندا بیچنے والا، سبزی ترکاری بیچنے والا، جب وہ وہاں آتا ہے تو وہ اتنی فصیح اردو سے وہ واقف نہیں ہوتا ہے، اور وہ مایوس ہوتا ہے، اور وہ سمجھتا ہے کہ آج مسجد میں یا جہاں کہیں بھی بات ہوئی ہے میرے مطلب کی بات نہیں ہوئی ہے. تو میں اسی مطابق بات کرنا چاہ رہا تھا کہ ہم جہاں پر بھی ہماری گیدرنگ ہو وہاں پر ہم مسلمانوں کے روزمرہ پیش آنے والے معاملات پر بات کریں اور دو خوب بات کریں. جس طرح کہ آج اس مہا پنچایت میں جو تجویز پیش کی گئی ہے کہ مختصر الفاظ میں بات کی جائے اور بالکل دو خوب بات کر کے ہم تجویز رکھی جائے. یہی معاملہ ہماری مسجدوں میں ہونا چاہیے اور ہمارا سب سے بڑا میڈیا ہمارا ممبر ہے. میں سمجھتا ہوں سب سے بڑا میڈیا ہمارے پاس ہے. اس سے بڑا میڈیا کسی قوم کے پاس نہیں ہو سکتا. اگر وہ میڈیا صحیح طرح سے استعمال کیا جائے تو میں سمجھتا ہوں ہمارے سارے معاملات حل ہو سکتے ہیں. اور ایک اور بات کہنا چاہوں گا آپ کی اجازت کے ساتھ. میں جیسے کہ لینگویج ٹرینر ہوں، میں بچوں کو پڑھاتا ہوں، اور وہاں پر ہم بچوں کو یہ کہتے ہیں کہ آپ روز کسی نہ کسی ایشو کے اوپر پریپریشن کر آئیے اور اس کے اوپر ہم گفتگو کریں گے. اس طرح سے ہم لینگویج امپروو کریں گے. اور میری کلاس میں 99.9% نان مسلمس ہوتے ہیں اور ہر روز وہ اسی ایشو کو لے کر آتے ہیں جو وہ ٹی وی پر دیکھتے ہیں، کیونکہ کتاب پڑھنے سے ان کو اتنا سمجھ میں نہیں آتا ہے. تو ہر روز وہ نیوز چینل آدھا گھنٹہ دیکھتے ہیں اور اسی ٹاپک کو وہ لے کر آتے ہیں اور وہ کلاس میں اس پر ڈسکشن کرتے ہیں، جبکہ اس کے بارے میں ان کو کچھ پتہ نہیں ہوتا ہے. میڈیا جو بولتی ہے وہی ذہن سازی ہمارے جو دوسرے قوموں کے بچے ہیں ان کا ذہن صرف میڈیا بنا رہی ہے. تو اس کے خلاف ہمیں بھی کچھ ایسے پروموشنل ایکٹیویٹیز کرنی ہوں گی کہ جس سے ہم ان غلط فہمیوں کا ازالہ کر سکیں. ہم ان کو یہ بتا سکیں کہ واٹ از شریعہ اور مسلمانوں کے معاملات کیا ہوتے ہیں، مسلمانوں کی زندگیاں کس طرح ہوتی ہے، یہ کس طرح سے حقوق ادا کرتے ہیں. بٹ افسوس کی بات کلاس میں وہی ہوتا ہے کہ میری کلاس میں 25-30 اسٹوڈنٹ وہ سب میڈیا کی لینگویج بولتے ہیں اور میں انہیں جو ہے تو کافی مطلب ان کو کریکٹ کرنے
करने की कोशिश करता हूँ, लेकिन इसके हिसाब से मुझे दोनों पेश करना चाहिए। हमने देखने में यह आया है कि जो मुसलमानों के खिलाफ माहौल तैयार होगा ये सिर्फ 3% लोग कर रहे हैं। इस तरह हम भी लोग अवेयरनेस नहीं थे, उसी तरह उनके समाज के लोग भी इसमें अवेयरनेस नहीं है। तो हमारा ये काम है कि सोशल एक्टिविटीज के जरिए वो समाज को हमारे नज़दीक करना चाहिए, ताकि हमारे एक दूसरे से जो दुश्मनी है वो कम हो। अगर हम इस एंगल से अगर चलेंगे तो हम आगे बढ़ेंगे। दूसरा ये है कि हिंदुस्तान में जो वर्क शीट है वो मुसलमानों के दम से चल रहा है। अगर किसी मुसलमान भाई पे कोई जुल्म होता है तो हमारा काम ये है कि स्ट्राइक के जरिए या काम बंद एकदम खामोशी के जरिए हम लोग सिस्टम को ये करेंगे तो उस पर जो जुल्म जो होने वाला है वो रुक जाएंगे। क्योंकि बाकी के कई लोग बोले रिपीट नहीं करने का तो आपकी नुमाइंदा काउंसिल ने महापंचायत के नाम से एक इजलास को मुनाफिद किया है। अजीज साथियों और दोस्तों, जैसा कि बताया गया है कि जान और माल की इज्जत कैसी की जाए, बाकी तवील पूरी बातें यहाँ चार बताई गई है। मेरा कहने का मतलब बड़ा ही साफ और बड़ा ही सीधा है और बहुत ही साफ अल्फाज में मैं कहना चाहता हूँ कि आज मुसलमान सतही लेवल से लेकर मरकजी लेवल तक हम जो हालात से दो चार है, ये मेरी तजवीज़ है। जिन हालात से हम दो चार है ये तमाम के तमाम ज़्यादातर हालात सियासी हालात, तो फिर इसका हल भी सियासत में ही पोशीदा है। तो मेरी ये तजवीज़ है कि आप अपने तमाम ऐवानों के अंदर ईमान को पुख्ता रखने वाले, आपके दुख दर्द को समझने वाले ऐसे नुमाइंदों को आप ऐवानों में भेजें जो आपके इन मुतालबात को पूरा कर सकें। ऐसी साथियों दोस्तों, एक सबसे भयानक बात जो शहर के अंदर भी जन्म ले रही है, अब ले चुकी है, शायद हम इससे आगाह है या नहीं है ये मुझे नहीं मालूम है, लेकिन कहने से मुराद साफ है जहाँ लिखा है कि नस्लों को कैसे बचाया जाए। तो आज मेडिकल स्टोर से बहुत जहरीला जहर बेचा जा रहा है जिसके अंदर ज्यादातर 80% सलम्स के बच्चे और मुस्लिम दल वाले बच्चे इसके अंदर जो है तो दो चार हो चुके हैं। नाइट्रोसिन की गोलियां है, ना जाने वो कौन कौन से नशे जिसके अंदर हमारी आने वाली नस्लें गम होकर रह गई है। तो अभी साथियों दोस्तों, सबसे पहले काम की जरूरत या मुस्लिम नुमाइंदा काउंसिल या पॉलिटिकल लोग, मैं ये चाहता हूँ कि ऐसे कोई एक लायक तैयार करे कि हम ये आने वाली नस्लों को बचा सके। ये बहुत भयानक जहरीला नशा ले रहे हैं लोग, इसको रोकने की बहुत जरूरत है। फितरत अफराद से अपमास भी कर लेती है लेकिन करती नहीं कभी अपनी मिल्लत के गुनाहों को माफ। अजीज साथियों दोस्तों, वक्त बहुत कम है और बार बार वकील साहब लोग कह रहे हैं कि बहुत कम कहना है, बहुत कम कहना है। आखिर में मैं यही कहूँगा कि हम सियासी हालात से दो चार बुज़दिली की बात मैं नहीं कर रहा और न ही मैं तवंगरी की बात कर रहा, लेकिन नौजवानों के मुस्तकबिल की मेरे को फिक्र है। तो जोश के साथ में होश का रहना बहुत जरूरी है और जज्बात सियासत को तर्क करके कोई होश वाला लायमल तैयार होना चाहिए और इसी के ऊपर मैं अमल करता हूँ। यही मेरी तजवीज़ है। सबसे पहले मैं नुमाइंदा काउंसिल के तमाम अरकान को मुबारकबाद पेश करूँगा कि आज उन्होंने एक ऐसे बेहतरीन कदम का आगाज़ किया और वो इस बात के लिए तमाम अरकान काबिल मुबारकबाद हैं। मैं बगैर तमहीद के तमाम मौजूद हाज़रीन, मोअज़्ज़िज़ इल्म-ए-कराम, सुजोदीन, बुजुर्गान मिल्लत, नौजवान साथियों, मैं अपनी तजवीज़ नुमाइंदा काउंसिल को पेश करने जा रहा हूँ कि आज मुस्लिम महापंचायत का जो आगाज़ हुआ है इस पे ऑल इंडिया मुस्लिम महापंचायत का नतीजा है। उसके साथ ही साथ एक कॉन्स्टिट्यूशन पूरी महापंचायत की बने, तमाम शहर के उलमा हज़रात, एडवोकेट्स, हमारे थीकर और जो लोग पूरी हमदर्दी रखते हैं कौम और मिल्लत के मसाइल के लिए, वो लोगों की तजवीज़ दी जाए जो आज हम मुस्लिम मुख्तलिफ मसाइल के लिए जो नेशनल लेवल, स्टेट लेवल, रीजनल लेवल, मुकामी लेवल और तालुका और ज़िला लेवल पे फेस करते हैं, वो हर मसला अलग अलग होता है। इस मसले को हल करने के लिए नुमाइंदा काउंसिल एक अपनी पूरी कॉन्स्टिट्यूशन को तैयार करे और उस कॉन्स्टिट्यूशन को तैयार करके इस अलग अलग मसले पे हल करने के लिए हम उसके अंदर ऐसी ड्राफ्टिंग करें जिसपे एक पूरा कॉन्स्टिट्यूशनल वे हो ताकि हमारे नौजवान ताकतों को जमहूरी अंदाज में हम उनका इस्तेमाल कर सके। क्योंकि आज हिंदुस्तान एक जमहूरी मुल्क है, आज हम सीधे हथियार
उठा के किसी से जंग नहीं लड़ सकते, ये हकीकत है। जो भी करना होगा वो कानून के दायरे में मुंह तोड़ जवाब देना होगा, और इसके लिए हमारे पास नौजवान ताकतों को अगर कानूनी दायरे के अंदर हम इस्तेमाल करेंगे तो वो ज़्यादा बेहतर होगा और एक लाहेअमल बेहतरीन अमल में आएगा, ताकि पूरे हिंदुस्तान से आवाज़ उठे मुख्तलिफ मसाइल के लिए। मैं अपनी बात एक शेर से खत्म करूँगा। चंद सांसों के अता करके सहारे हमको कर दिया रब ने दुनिया के हवाले हमको, जिनको मेरी चौखट से सूरज मिला करता था अब वो खैरात में देते हैं उजाले हमको। हम हैं कमजोर मगर इतने भी कमजोर नहीं कि टूट न जाए कहीं तोड़ने वाले हमको, टूट न जाए कहीं तोड़ने वाले हमको। नारे तकबीर, नारे तकबीर, और जोर से इस तकबीर, इस नारे की बुलंदी आप लोगों की इस महापंचायत को पूरी सपोर्ट है, ये जाहिर करेगा। एक नारा ऐसा लगाओ कि पूरे औरंगाबाद में ये पैगाम जाए कि हम मुत्तहिद हैं। नारे तकबीर, आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। और कहां तक बात बरसाएगा सूरज, हमें शोलों पे चलना है। हम सायादार पेड़ जमाने के काम आए, हम सायादार पेड़ जमाने के काम आए, और जब सूखने लगे तो जलाने के काम आए। और तलवार की म्यान को कभी फेंकना नहीं, तलवार की म्यान कभी फेंकना नहीं, मुमकिन है दुश्मनों को डराने के काम। मेरी सबसे बड़ी तजवीज़ ये है, चूंकि मैं मीडिया से जुड़ा हूँ, हमारे हमदर्द साहब कहते हैं मीडिया से जुड़े हैं, तो मेरी आपको थोड़ा सा भी ठीक है। बाकी सब मुसलमानों के खिलाफ जहर बढ़ा है, जबकि हिंदुस्तान के 30 करोड़ मुसलमान अगर इन चैनलों को नजरअंदाज कर दें तो खुदा की कसम बंद है। ये सब मोदी को चला रहे, जो मुसलमानों के खिलाफ जहर करते, वो जी टीवी तो मुसलमानों का दुश्मन बन गया जैसा उसके बाप है। आप लोगों को रिक्वेस्ट है कि इस बात को मोबाइल पे महापंचायत के जरिए मुसलमानों से ऐलान करें कि जिस तरह नुमाइंदे काउंसिल ने कोशिश की, इस तरह मराठवाड़ा सत्ता में एक कन्वेंशन होना चाहिए। हमको जितना मती साहब ने उन्हें गिरफ्तार देना चाहिए, बात का मन है। मेरा एक मानना है कि हमको खदीम शहर से जुलूस निकालना चाहिए, ताकि दीगर कौमों को ये महसूस हो कि उन मुसलमानों की ताकत का अंदाजा हो सके, पुलिस को मुसलमानों की ताकत का अंदाजा हो। आज तक क्या हुआ कि हम थोड़े अपने आप को फसाद से खौफजदा होकर या किसी डर से खौफजदा होकर किसी लीडर को तो हमारे पास अगर कोई कोशिश करता है तो पूरी पुलिस इंतजामिया उसके पीछे पड़ जाती है। जो मुसलमानों की बात करता है उसके खिलाफ गुनाह दाखिल होते हैं। ये तारीख है, अब वही तो चलता वैसे भी होने वाले फ्यूचर में, क्योंकि जब हम लोग लड़ना पड़ेगा, जहाँ पर शरीयत की बात आ गई तो सियासत भाड़ में गई, सब भाड़ में गए, हम उनको रोक कर ले जाएंगे तो तलवार से तलवार निकालेंगे, हमको गोली मारने को चलेगा, हमको खौफ करने की जरूरत नहीं है। मोबाइल काउंसिल तो इसमें जिम्मेदार है और महापंचायत की जिम्मेदारी से मेरी रिक्वेस्ट है, हम अभी शहर से जुलूस निकाले, चौक से लेके जाए, हो सकता है बुलवानी से हम शिवाजी महाराज से अगर पैर से बड़ा बताएं तो हाथ और उनको जितना हमने अपने इत्तेहाद पर बनाया, साबिक़ा इंतखाबात में किया था, वो सियासी मामला था, ये मुसलमानों का मामला है, इसके बात से लड़ने का नहीं। एक सवाल पूछा गया है, मुसलमानों की जान, माल, इज्जत और आबरू की हिफाजत कैसे की जाए? जवाब बहुत आसान है, आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ। एक बाप अपने 3 लड़कों को बुलाता है, लकड़ी का गट्ठा देता है, कहता है एक एक लकड़ी निकालो और इसे तोड़ो। लड़के एक एक लकड़ी निकालते हैं और बड़ी आसानी के साथ इसे तोड़ते चले जाते हैं। बाप मुस्कुराता है, फिर एक गट्ठा उन्हें देता है और कहता है कि अब एक एक नहीं, पूरे गट्ठे को तोड़ के दिखाओ। तीनों लड़के कोशिश करते हैं, तोड़ नहीं पाते। मुसलमानों, गट्ठा हो जाओ, ये ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। सिर्फ एक बार अगर हम एक प्लेटफॉर्म के ऊपर आ गए, हमारे कितने भी इख्तिलाफ हो सकते हैं, हमारे पॉलिटिकल डिफरेंसेस हो सकते हैं, हम अलग अलग जमातों से, अलग अलग फिरकों से आ सकते हैं, लेकिन मुसलमान मुसलमान ही हैं। अगर हम लोग एक प्लेटफॉर्म के ऊपर आते हैं तो मेरे हिसाब से इस तरह की पंचायत लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन आज जितनी भी तजवीज़ें यहाँ पर पेश की गई है,
انشاءاللہ میں یہاں پر جو حاضر ہوا ہوں میرا تعارف یہ کرایا گیا ہے کہ میں ایم ایل اے امتیاز جلیل نہیں، میں ایم ایل اے نہیں، ایک مسلمان کی حیثیت سے یہاں پر کھڑا ہوا ہے آپ لوگوں کے بیچ میں۔ جہاں تک میری تجویز کی بات ہے تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جتنی بھی تجویزیں جتنے بھی لوگوں نے پیش کی ہے یقیناً بہت اہم ہے اور ہر ایک کے اوپر ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے، لیکن ایک تجویز میں پیش کرنا چاہتا ہوں جو میرے بس کی بات ہے، جو آپ کے بس کی بات ہے، جو ہم بہت آسانی کے ساتھ کر سکتے ہیں۔ ضیاء بھائی نے یہ بتایا ہے کہ کس طرح سے ایجوکیشن کا سیکرنائزیشن ہو رہا ہے، ہوگا اس لیے ہوگا کہ سرکاریں ان کی ہے، کیندر سرکار بھگوا کرم کر رہی ہے، راجیہ سرکار میں بھی ایک بھگوا سرکار وہاں پر موجود ہے، یہ ہوگا۔ اب ہم اس کا مقابلہ کس طرح سے کر سکتے ہیں ہمیں سوچنا چاہیے، اور میرے حساب سے میری تجویز یہ ہے کہ اگر ہم صرف اورنگ آباد شہر اپنے شہر کی اگر ہم بات کرتے ہیں، بھائیوں اس شہر کے اندر مسلمانوں کی کئی 100 وقت کی زمینیں یہاں پر پڑی ہوئی ہیں۔ آپ کو حیرانی ہوگی یہ جان کر کہ قریب آدھا جالنا روڈ جو ہے، جو اورنگ آباد شہر کا سب سے پرائم ایریا ہے، جہاں پر ایک ایک اسکوائر فٹ زمین کی قیمت کروڑ روپے ہے، وہاں پر کوئی دھنا سیٹ بیٹھا ہوا ہے، کوئی غیر قوم کا انسان وہاں پر تجارت کر رہا ہے، اور میرا مسلمان بھائی اسی بلڈنگ کے سامنے جہاں پر ایک غیر قوم کا انسان میری اپنی زمین کے اوپر عالیشان عمارت میں اے سی کیبن کے اندر بیٹھا ہوا ہے، اور ایک مسلمان اس بلڈنگ کے سامنے یا تو ٹائر کی دکان چلا رہا ہے یا پاؤ بیچ رہا ہے یا بھجیے کر رہا ہے، وہ اصل میں وہ دور ہمارا بدل سکتا ہے۔ ہم لوگ اس بلڈنگ میں جا سکتے ہیں اور اس غیر قوم کا انسان جو میری اپنی زمین جو وقت کی زمین کے اوپر بیٹھا ہے اسے ہم تیل بیچنے کے لیے لگا سکتے ہیں، اگر مسلمان اس پلیٹ فارم کے اوپر آ جائے۔ دوستوں اگر ہم یہ زمینیں اپنی حاصل کر سکتے ہیں، بہت مشکل بات نہیں ہے، یہ ممکن سی بات ہے، کیونکہ آج الحمدللہ ہمارے پاس سیاسی طاقت ہے، تمام جتنے بھی لوگ ہیں پولیٹیکل ہمارے جتنے بھی بھائی لوگ ہیں، ہم سب لوگ ایک پلیٹ فارم کے اوپر اگر آ جاتے ہیں تو میرے حساب سے یہ ممکن ہے۔ اور اگر ہریانہ کے اندر وقت کی زمینوں کے اوپر بہت سارے ایجوکیشن انسٹیٹیوشن چلائے جا رہے ہیں، میڈیکل کالجز چلائے جا رہے ہیں، انجینئرنگ کالجز چلائے جا رہے ہیں وقت کی زمینوں کے اوپر، کیا وجہ ہے صاحب کہ ہم اپنی زمینیں غیروں کو دے بیٹھے ہیں؟ آپ صرف طاقت دیجئے، انشاءاللہ ہم آپ کو یقین دلاتے ہیں کہ ان کے حلق میں سے کھینچ کر لائیں گے وہ زمینیں، اگر آپ کو یہ طاقت ہمیں بتا سکتے ہیں، یہ ممکن ہے، ہم یہ کر سکتے ہیں۔ میں صرف اتنا یہ کہنا چاہوں گا، میری تجویز یہ ہے کہ اگر ہم ایک مرتبہ ایک دن صرف وقت کی پراپرٹی کے تعلق سے چلیے کلیکٹر آفس کے سامنے ایک دھرنا دیتے ہیں، یا کچھ نہیں تو چلیے بڑا مورچہ جالنا روڈ کے اوپر صرف ٹہل کے آیا جائے اور یہ کہا جائے آج نہیں تو کل انشاءاللہ یہ زمین ہم واپس لے کے رہیں گے۔ اگر یہ میسج پہنچانے کے اندر کامیاب ہو جاتے ہیں تو کوئی وہاں پر انویسٹ کرنے والا نہیں ہے، وہ زمینیں ہمیں دوبارہ واپس مل سکتی ہے، اور پھر ہم اپنے ایجوکیشن انسٹیٹیوشنز وہاں پر کھڑے کر سکتے ہیں۔ آج مسلمانوں کے ساتھ سب سے بڑا جو مسئلہ ہے، جو سب سے بڑی تکلیف یہ ہے کہ آج ہمارے پاس ایجوکیشن نہیں ہے، آج ہمیں دوسروں کے اسکولوں میں دوسروں کے کالجز میں جانا پڑتا ہے۔ اگر ہم ان وقت کی زمینوں کے اوپر ہمارے اپنے ادارے کھڑے کریں، ہمارے اپنے اسکولز، ہمارے کالجز، ہمارے پروفیشنل انسٹیٹیوشنز اگر ہم کھڑے کریں تو ہمیں یہ فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ بھاجپا کی سرکار اپنا ایجوکیشن کے اندر سیکرنائزیشن کر رہی ہے یا نہیں کر رہی ہے۔ ہم اگر وہ بھگوا کرم کر رہے ہیں تو انشاءاللہ ہم ہمارے ایجوکیشن سسٹم کے اندر بھگوا کرم ہم کر کے دکھائیں گے، پورا بھگوا کرم ہم کر کے دکھائیں گے، ممکن ہے۔ اسی لیے جتنے بھی تجویز کی حیثیت سے میں جتنی بھی کوشش ہو سکے گی انشاءاللہ پورا کروں گا، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جو تجویز میں نے رکھی ہے وہ ممکن ہے، صرف اگر کوشش کی ضرورت ہے، اور اگر ہم سب ایک ساتھ مل کر پلیٹ فارم کے اوپر آتے ہیں تو یہ ممکن ہے، اور انشاءاللہ مجھے پورا یقین ہے کہ آج کے بعد اگر ہم یہ عہد کر لیتے ہیں تو یہ ناممکن سی بات اگر کسی کو لگتی تھی تو انشاءاللہ ہم اسے آج یہ عہد کر کے نکلتے ہیں، ہم اسے ممکن کر کے دکھائیں گے۔ بہت بہت شکریہ کہ قوم ملت کے مسائل پہ ہم ایک جگہ متحد ہیں، اور ہمارے ہر مسئلے کا حل جو ہے یہ صرف ہمارے متحد کے اندر میں ہے، اور متحد ایک دن ہو کر ایک پروگرام لے کر ہمارے مسئلے کا حل نہیں۔ آج ہمارے مسائلے کے ہماری جان مال کا تحفظ، ہماری شریعت میں مداخلت اور ہماری سیاسی زندگی کے ماحول کے اندر بدلاؤ، اس کے لیے آپ اور ہم کو یہ دیکھنا ہوگا یہ ہوگا کیسے۔ جہاں پر بادشاہت ہوتی ہے
اور جہاں جمہوریت ہوتی ہے دونوں کا نظام الگ الگ ہوتا ہے. جب بادشاہت ہوتی ہے اور رات میں بادشاہ کے خواب میں آیا وہ صبح قانون ہوتا ہے. اور جمہوریت اور لوکشاہی کے اندر میں سروں کی گنتیوں کو تولا جاتا ہے. جتنی تعداد جدھر ہوتی ہے اس طرف سلام ہوتا ہے, اس طرف جو ہے ہاتھ اٹھائے جاتے ہیں, اس طرف منوایا جاتا ہے. تو آج ہم نے ایک نمائندہ کونسل نے جو نظام بنایا ہے, اگر ہمیں ہمارے مسائل کو حل کرنا ہے, میں کون سی جماعت سے آتا ہوں, میں کون سی پارٹی سے آتا ہوں, یہ زمین جائیداد اور پولیٹیکل اور میں اور تو کا مسئلہ نہیں ہے, یہ ملت کا مسئلہ ہے. یہاں ہمارا اور تمہارا کوئی سوال نہیں ہے. ملت کے مسئلے میں سب سے پہلے ہم جو جمع ہوئے ہیں, یہ جو جماعت کام کر رہی ہے, یہ للہیت سے جب کام کرے گی, خدا کی قسم پوری عوام آپ کے ساتھ کھڑی ہوئی دیکھیں انشاءاللہ انشاءاللہ. اور جب للہیت نکل جائے گی تو یہ ماحول ہمارے اندر سے ٹوٹ جاتا ہے. تو ہمارا مقصد کیا ہے کہ قوم پہ آنے والی مصیبتیں, قوم پہ ہونے والے ظلم, ہماری شریعتوں میں مداخلت ہمیں کسی طرح سے برداشت نہیں ہے, چاہے ہمیں کتنا بھی نقصان کرنا پڑے. تو اس کے لیے کیا کرنا ہوگا؟ حکومتیں جو زبان سمجھتی ہے وہ لا الہ ہم کو تجویز میں لانا ہوگا. یہ تجویز دینے سے نہیں بلکہ جو سمجھدار اورنگ آباد میں سے, مہاراشٹر میں سے, ہندوستان میں سے ذمہ دار لوگ ہیں, ان کو لے کے بیٹھ کے ہم کو سوچنا ہوگا کہ ہمیں کیا کرنا ہے. اور حکومتیں وہ زبان کو سمجھتی ہے, اس کے لیے سب سے پہلا ظاہری عمل یہ باقی رکھنا ہوگا. ہمیں کسی نے کہا کہ بھئی یہاں سے اپنے مورچے کی تیاری کرنا ہے, فلاں شخص وہ کر رہا ہے تو اس کی دیکھا دیکھی ہم بھی ایسا کریں, یہ ہمارا عمل ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتا یا ایھا الذین آمنو, اے ایمان والو, ان تنصروا اللہ ینصرکم, تم اللہ کی دین کی مدد کرو, اللہ تمہاری مدد کرے گا. یثبت اقدامکم, تمہارے قدم جمع دے گا. ینصرکم اللہ فلا غالب لکم, تم پہ کوئی غالب آ ہی نہیں سکتا. کیسے ہے جب تم للہیت کا اللہ کے دین کی مدد کرنے کے لیے سامنے آ رہے, دین کے بدلے میں تم سامنے آ رہے, تو تمہارے ساتھ کیسا مسئلہ, اللہ کی مدد کیسی نہیں آ رہی کہ ہماری شریعت میں مداخلت کرے اور ہم میٹھے میٹھے بیٹھ جائیں. یہ نہیں ہو سکتا. قربانی دینا پڑے گا دوستوں, بغیر قربانی کے کچھ حاصل نہیں ہوگا. میری مسلم نمائندہ کونسل کو ایک دم نزدیک کی تجویز یہ ہے کہ اورنگ آباد شہر سے پورا پیغام پورے مہاراشٹر میں, پورے ہندوستان میں جائے. اس لیے یہاں اورنگ آباد شہر کو بند کرنا چاہیے. 3 طلاق کے ایشو کے معاملے میں اور کامن سویٹ کون کے معاملے میں اورنگ آباد شہر بند کا اعلان مسلم نمائندہ کونسل کرے, اور اگر نہیں کرتے تو اور کوئی کرے. اور اگر اللہ میاں نے مجھے طاقت دیا تو میں آج اعلان کرتا ہوں کہ فلاں دن اورنگ آباد بند ہوگا. اورنگ آباد بند میں صرف مسلمان مرد ہی شامل نہ, مسلمان عورتیں بھی شامل. اور ہم مکھ مورچہ نہیں نکالیں گے, ہم اللہ کی کبریائی بیان کریں گے کہ نعرہ تکبیر اللہ اکبر, اور یہ کبریائی بڑھا کر کے ہم یہاں سے نکلیں گے. بس ایک مختصراً ایک ہی تجویز میری تھی کہ اورنگ آباد شہر بند ہو, اور اس دن ایک ایسا زبردست مورچہ نکلے یہاں سے کہ تنگ ہو جائے, دیکھنے والے دنگ ہو جائے کہ اس کو کہتے ہیں مورچہ. اور ایسا ہم پہلی ٹائم کریں گے کہ ہماری خواتین بھی ساتھ میں رہیں گی, اور خواتین ساتھ میں رہی تو شر پیدا نہیں ہوتا انشاءاللہ. ہم ہماری خواتین کی حفاظت میں ہو رہے تھے. کوئی شر پسند آتے ان کو دیکھ لیں گے, ہم کو چھوڑیں گے نہیں, اب سب کو دیکھ لیں گے. کون کون شر پسند آتے ہیں ان کو بھی چھوڑنے والے نہیں. ابھی بہت ہو گیا, بہت لاڑ ہو گیا. بائیکاٹ کی بھی بات رہی کہ کوئی مسلمان اگر عدالت میں جا رہا تو اس کو بائیکاٹ کریے, بالکل بائیکاٹ کیے. ناصر صدیقی صاحب نے ایک تجویز تو رکھی نا کہ شریعہ کورٹ میں جاتے نہیں, ان کا بائیکاٹ کریے, بالکل کریے ان کا بائیکاٹ. حالات کی تبدیلی کے لیے انصاف اور قربانی کے جذبات کو تازہ کرنا پڑتا ہے.
حالات کی تبدیلی کے لیے اپنے آپ کو لگانا پڑتا ہے، اپنی توانائیوں کو، اپنی جوانیوں کو، اپنی صلاحیتوں کو، اپنی قوتوں کو، اپنی خواہشات کو اور اپنی امنگوں کو قربان کرنا پڑتا ہے۔ آج ہم نے گویا میوات کی ان بہنوں کی چیخوں اور کراہوں کو سن کر کے جو حضرت جی کی اس سرزمین سے چیخ رہی ہے کہ کون ہے جو ہماری ان چیخوں پر لبیک کہتے ہوئے ہماری عزت و عصمت کی حفاظت کے حوالے سے کھڑا ہو سکتا ہے، ان کی چیخوں پر ہم نے لبیک کہا ہے۔ ہم نے تاریخ کے بہیمانہ قتل پر اس کی بیوہ بیوی اور اس کی معصوم بچی کی آہوں اور کراہوں کو سنا ہے، اس کا ہم نے ثبوت دیا ہے۔ ہمارے کانوں میں اخلاق کے گھر کا ماتم بھی ہے، ہمارے کانوں میں احمد آباد میں پامال کیے جانے والے بیف کے نام پر نوجوان کے گھر کی جو ہے وہ آہیں اور سسکیاں بھی ہیں، اور اس حوالے سے اس ملک کے طول و عرض میں مسلمان کو جس اعتبار سے ظلم کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، اس ظلم کے نشان بننے پر خدا تو گواہ ہے کہ ہم بہرے رہے ہیں، ہم بہرے رہے ہیں، اور تو گواہ ہے کہ ہم بے غیرت بھی رہے ہیں، ہم بے حمیت بھی رہے ہیں، ہم باغیرت ہیں، ہم باہمت ہیں، ہم اس کو جو ہے سن رہے ہیں، اور ہم نے آج اس سننے اور سن کر کے رسپانڈ کرنے کے لیے ابتدا کی ہے۔ شہریان اورنگ آباد آج یہاں سے یہ پیغام دینا چاہتے ہیں، اور یہ جو مہا پنچایت ہے ہم نے اپنے درمیان، اپنی صفوں کے درمیان اتحاد اتفاق پیدا کر کے یہ بلائی تھی، اس مہا پنچایت کے ذریعے سے یہ جو ہم نے اس پیغام کو تازہ کرنا چاہتا کہ ہمارا دین یہ ہمارے لیے ہماری جان سے زیادہ معتبر، محترم اور مقدس ہے۔ جانے تو جائز ہے، جا سکتی ہے، لیکن جو ہے دین اس سلسلے میں کوئی سمجھوتا نہیں کیا جا سکتا ہے، ایک، اور دوسرے یہ کہ مسلمان ہونے کی حیثیت سے کعبہ کی طرح محترم ہماری جان ہے، تو یہ اتنی سستی نہیں ہے کہ مظلومیت کے نام پر مار دی جائے۔ اگر یہ ماری جائے گی تو شہادت کی حیثیت سے جو ہے یہ قربانی دے گی۔ ہم یہ پیغام کو دینا چاہتے ہیں، اور تیسرے یہ کہ ہم اپنے آپ کو ہم جو ہے یہ پیغام یہاں سے دیا ہے ہمیں، انشاءاللہ اس کے سلسلے میں جو ہم نے کمیٹی بٹھائی تھی وہ خاموشی کے ساتھ آپ کی تجویزوں کو غور کر رہی ہے، اور اس سلسلے میں ایک جو ہے آپ کی جو ہے آپ کو یہ بات بتا دوں کہ اورنگ آباد اعلانیہ تیار کر لیا گیا ہے۔ اس اعلانیہ کو آپ انشاءاللہ سنیں گے، جس سے جو ہے ہو سکتا ہے کہ ہمارے جذبوں کی تسکین ہوگی، ہمیں جو ہے ہمارے حوصلوں کو جلا ملے گی، اور نہ صرف یہ کہ ہم بلکہ شہریان اورنگ آباد ہونے کے ناطے سے، ایک جو ہے اولیاء اللہ کی سرزمین ہونے کے ناطے سے، ایک مرکزی شہر ہونے کے ناطے سے، ایک مسلمان آبادی کی اغلبیت کا شہر ہونے کے اعتبار سے یہ شہر اپنے اطراف اور اکناف کو اور پورے ہندوستان کو ایک پیغام دے گا۔ یہ اعلانیہ آپ کے سامنے جو ہے برادر اویس احمد صاحب پیش کریں گے۔ میں بہت عاجز بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ یہ مسلم نمائندہ کونسل کے لیے بھی اور اورنگ آباد کے شہریوں کے لیے بھی اور یہاں کے مسلمانوں کے لیے بھی پہلا تجربہ تھا، شاید ہم پوری طرح سے کامیاب نہیں ہوئے، اور جو تجاویز آئی یقیناً ان کا خیر مقدم ہے، مگر ہو سکتا ہے کہ ہم نے سب کو شمول نہیں کیا ہو، شامل نہیں کر سکے ہوں، مگر انشاءاللہ ہم پوری کوشش کریں گے اس کا۔ تو میں بلا تاخیر کے تین جو مسائل ہم نے لیے تھے، جان و مال، عزت و آبرو کی حفاظت، تعلیم اور فتویٰ کرن اور مسلم پرسنل نام میں مداخلت، یہ تین بیسک ایشوز کو ہم نے کور کرنے کی کوشش کی تھی۔ ان کے حوالے سے میں تجاویز اور اعلانیہ کے طور پہ جس کو ہم نے اورنگ آباد ڈکلیریشن کا نام دیا ہے آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ بھارت میں مسلمانوں کی صورتحال پر غور و فکر کرنے کے لیے 1 نومبر 2016 بروز منگل تمام جماعتوں اور تنظیموں کی وفاق مسلم نمائندہ کونسل کے ذریعے مسلم مہا پنچایت کا اورنگ آباد میں انعقاد عمل میں آیا۔ ڈھیروں مسائل پر لوگوں نے اپنی تجاویز و مشورے اس مہا پنچایت میں رکھے۔ ان میں سے جو اہم اور متعدد تجاویز تھیں انہیں اتفاق رائے سے منظور کی گئی۔ نمبر 1، جان و مال، عزت و آبرو کی حفاظت۔ اس سلسلے میں جو تجاویز جو ہم نے اعلانیہ میں کوریج کیا وہ میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ جان و مال، عزت و آبرو کا تحفظ
आयन हुकूमत की जिम्मेदारी है। अगर वो नाकाम रहे तो हर शहरी को अपने दिफा का हक कानूनन और शरअन हासिल है। नंबर 2, हम हुकूमत से मुतालबा करते हैं कि अपनी जानमाल इज्जत और आबरू के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हमें लाइसेंस बंद हथियार प्रोवाइड किए जाएं। उस स्टेशन पर दरखास्तें देंगे बिला इश्तियाल। जहां भी मुसलमानों और बेबसों पर जानलेवा हमला किया जाएगा, मुसलमान और हर बेबस कमजोर फर्द अपनी जान, माल, इज्जत और आबरू को बचाने के लिए दिफाई हुकूक का बिला झिझक इस्तेमाल करेगा। तालीम को भरवा करेंगे। इस मामले में जो हमने करारनामे और जो आलामिया में हमने कवर किया है वो सुनिए। उम्मत में तालीम के मैदान से ताल्लुक़ रखने वाले हज़रात व माहिरीन उम्मत की नस्लों के ईमान और अक़ीदे के तहफ़्फ़ुज़ के लिए एक्शन प्लान तैयार करेंगे। उम्मत के असातिज़ा किराम बच्चों को पढ़ाते हुए हकीकी तारीख़ और हकीकी अहवाल से उन्हें मुतारिफ़ करवाएंगे। हम हमारी तालीम गाहें, हमारे दानिशगहे हर हाल में शिरकिया कलमात और शिरकिया आमाल से मुकम्मल परहेज करेंगे। कानून शरीयत में की जाने वाली हर मुदाखलत नाकाबिल बर्दाश्त होगी और उसकी हर महाफत हम हर तरह से शदीद मुखालिफत करेंगे। यकसा सिविल कोड से मुसलमानों को मुस्तस्ना करार देने के लिए और मुस्लिम पर्सनल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हम ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल बोर्ड की हिमायत करेंगे। यहाँ पर एक हरफ की बात है, मैं चाहता हूँ कि ये जो जुमला है ये आप भी मेरे साथ रिपीट करें ताकि ये हम एक हल्फिया तौर पर इसे करार करें। और ये बहुत अहम तजवीज़ है। ये तजवीज़ है कि हम इस बात का हलफ लेते हैं, आप मेरे साथ रिपीट करें, कि हम आपसी झगड़ों को शरीयत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए हल करेंगे। निकाह, तलाक, विरासत, हिबा व वक्फ सब कानून शरीयत के मुताबिक अंजाम देंगे। अगर उनमें मदाखलत की गई तो हम अपनी जानों के नजराने भी पेश करने से गुरेज नहीं करेंगे। इंशाअल्लाह। ये आपका हलफ मुकम्मल हुआ। अब ये वादा आपने अल्लाह से किया है, अब अपना अपना एहतसाब मुस्तक़बिल में करें कि जब कभी ऐसी सिचुएशन आएगी तो आपको क्या करना है। इज्तिमाई तौर पर मुस्लिम महापंचायत अपने हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अनक़रीब महारैली या महासभा का इनेकाद करेगी। मौजूदा कानून शरीयत में तलाक़ सलासा के नाम से जो मुदाखलत की जा रही है उसके लिए ख़वातीन की अज़ीमुश्शान कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया जाएगा इंशाअल्लाह। इसके अलावा जो तजावीज़ मशवरे वसूल हुए हैं उन्हें एक कमेटी का सुपुर्द किया गया है, वो उस पर गौर व फिक्र करके अपनी रिपोर्ट आइंदा पेश करेंगी। इस एलामिया को आम किया जाए और उसके मुताबिक अमल को मकसूद नज़र बनाया जाए। अल्लाह हमारा हामी व नासिर हो।